لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح جیسا کہ کسی پر مصیبت آتی ہے تو آپ اسے تسلی دیتے ہیں، اسی طرح ایک مصیبت ہوتی ہے جسے کہتے ہیں کہ کسی کا کسی کو کھو دینا، اور جب کوئی کسی عزیز کو کھو دے تو اس سے جا کر آپ تعزیت کرتے ہیں، اور اس تعزیت کا بھی بہت اجر و ثواب ہے۔ اس ضمن میں ابن قریظ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو اس کی مصیبت میں تعزیت کرے گا یا تسلی دے گا، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن تمام لوگوں کے سامنے ایک چادر پہنائیں گے جس پر رشک کیا جائے گا۔ حضرت ابن قریظ رحمۃ اللہ علیہ کے اس قول کو امام سیوطی نے البدور و سافرہ میں حدیث نمبر 440 کے تحت نقل کیا ہے، اسی طرح اس کو حمید بن زنجویا نے بھی اس کی تخریج کی ہے۔